जी अस्सलाम वालेकुम। मैं रऊफ़ क्लासर आपके सामने नया वीला के साथ हाजिर हूँ। आज बड़ी ड्रामेटिक डेवलपमेंट्स हुई हैं। रऊफ़ हसन साहब जो है उनका 2 रोज़ का उनका रिमांड जो है वो FIA को दिया गया है या दीगर एजेंसीज़ को दिया गया है। फिर साथ में हम ये खबरें भी आ रही हैं कि उनका पीका एक्ट के तहत जो है ना वो कार्रवाई की जाएगी। इसके लिए कोई कैबिनेट अप्रूवल भी दिए हैं। फिर हमने देखा भूख हड़ताली कैंप लग गया है इमरान खान साहब की उनकी अपील पे, उनकी कॉल पे वहाँ पार्लियामेंट के बाद। फिर हम देख रहे हैं कि जनाब इमरान खान साहब का 9 मई के हवाले से उनका बयान जो है उसको एक एक अपने तरीके से उनके मुखालफिन जो है ट्विस्ट कर रहे हैं जनाब कि आप ये देखें खान साहब जो उन्होंने तस्लीम कर लिया कि उन्होंने 9 मई के हवाले से उन्होंने अपने ये वर्कर्स को कॉल दी थी, जिसकी इमरान खान साहब और उनकी पार्टी जो है वो डिफरेंट तरीके से उसको उसकी इंटरप्रटेशन करते हैं कि ऐसा नहीं कहा गया। बहरहाल आपको पता है जहाँ पे जिसको मौका मिलता है वो अपने तरीके से बातचीत अपने मुखालफिन को करते रहते हैं। साथ में पीपल्स पार्टी जो है वो भी नवाज़ लीग के बाद वहाँ पर पहुँच गई है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में रिव्यू पटिशन के लिए। अब ये बड़ा उनके लिए इंटरेस्टिंग होगा उसके लिए सुप्रीम कोर्ट के लिए 2 पार्टीज़ जो हैं उस नवाज़ लीग भी है और उसमें पीपल्स पार्टी जो कि बेनिफिशरी हैं उसके कि जो उनको सीटें मिली थी ख़वातीन की, वो भी अब चाहती हैं कि हमारी बात सुनी जाए, हमारा पॉइंट ऑफ व्यू सुना जाए। पहले तो हमने देखा रिव्यू पटिशन के ख़िलाफ़ अभी उस पर 2 जजेस जो हैं वो इस हक़ में नहीं है कि फौरी तौर पर रिव्यू पटिशन वो कहते हैं पहले फैसले पर अमल हो तो बाद में देखेंगे। 15 दिन होते हैं और अभी तक फैसला डिटेल फैसला जो है वो भी नहीं आया। लेकिन उससे पहले ये भी पहुँच गए फैसल वाटर साहब कह रहे हैं कि व्हाट कम में इस फैसले पर अमल नहीं होगा। सो एक टेंशन की एक सिचुएशन फिर से डेवलप हो रही है हुकूमत और इसके दरमियान, ये जुडिशरी के दरमियान। और ये पिछले हम मतलब 2 साल से हम देख रहे हैं मुसलसल इस तरह का ये क्लैश जो है हुकूमत का, शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत का, वो सुप्रीम कोर्ट से वन वे द अदर वो चलता आ रहा है। पहले हमने देखा PTM हुकूमत थी तो उस वक्त उमर अताब बंदियाल साहब जो चीफ जस्टिस है उनके साथ प्रॉब्लम चल रहे थे। आपको पता है बहुत सारे उन पर उन्होंने बातें भी की, अटैक्स भी किए, उन पर तनकीद भी की गई उमर अताब बंदियाल साहब पे। उनके भी कुछ कंट्रोवर्शल से फैसले थे। अब वो उस वक्त उनकी चीफ जस्टिस के साथ लड़ाई चल रही थी। अगेन इमरान खान साहब वाज द मेन काज। अब चीफ जस्टिस साहब अगर उनके हामी आए हैं या थोड़ी सी सॉफ्ट लाइन वो रखते हैं हुकूमत पे और इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ हैं तो भी मतलब हम देख रहे हैं कि हुकूमत की और उसमें जुडिशरी की जो दूसरा उसमें धड़ा है जिसकी मंसूर अली शाह साहब जो है ना लगता है अपेरेंटली कि वो उसको उनको बड़ा माना जाता है और उनके जो फैसले हैं या उनका एक अपना क्लाउड जो इन्फ्लुएंस जो हमें नज़र आ रहा है। लिहाजा वो लड़ाई झगड़ा तो वहाँ पर चल रहा है एक अपनी साइड पे अगर लोकली पाकिस्तान में देखें, और कोई इसमें कोई नई बात नहीं, रोज़ाना की बुनियादों पर कोई ना कोई इशू होता है। जो असल बम शेल मेरा ख्याल ड्रॉप हुआ है वो आया है लंदन से। अचानक जो खबरें आई हैं कि जुल्फ़ी बुखारी साहब और मेहरबान कुरैशी साहबा जो हैं शाहमुद कुरैशी साहब की साहबजादी हैं, उन्होंने जाके वहाँ पर ये ब्रिटिश पार्लियामेंट में पार्लियामेंटेरियन जो हैं उनको ब्रीफ़ किया और उनसे उन्होंने गुफ्तगू की है। वो मेरा ख्याल है ज़्यादा एक बड़ी एक डेवलपमेंट है PTA के हिसाब से भी है और हुकूमत के हिसाब से भी है। और मेरी अपनी एक किसी से बात हो रही थी कोई एक अच्छे पॉलिटिकल सोर्स है, उनका ये कहना है कि अब जो लॉबिंग की जा रही है UK पार्लियामेंट से, वहाँ से रेजोल्यूशन की कोशिश की जा रही है। जैसे कि अमेरिका की ये कांग्रेस से हमने देखा 368 का वोट पड़ा था, तो वो कहते हैं इसी तरह के साइलेंटली एक एफर्ट जो है UK में भी की जा रही है कि UK के पार्लियामेंट जो है उनको बताया जाए जनाब के अगेन आप एक तरह से मदर ऑफ ऑल डेमोक्रेसी है और पाकिस्तान कॉमनवेल्थ का भी मेंबर रहा है, आपकी एक तरह के फार्मर कॉलोनी भी रहा है। वहाँ पर इतने ह्यूमन राइट्स अब्यूजेस हो रही हैं, वहाँ पे साबिक प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान जो उनको जेल में रखा जा रहा है, उनके वर्कर्स हैं, उनके फॉलोअर्स हैं, उनकी पार्टी के लोग हैं, उनका पॉलिटिकल राइट उनका वो किया गया है, ख़त्म किया गया, जेलों में डाला गया, तशद्दुद किया जा रहा है। और आप में से कोई भी जो है नो बॉडी इज़ मूव्ड, कोई बात ही नहीं करने को तैयार। और इसलिए भी ज़्यादा PTA इस मामले में थोड़ी सी वो थी कि उस पर डिस्टर्ब थी कि जो सपोर्ट आ रही थी उनको वहाँ से उसमें आप देखें तो ब्रिटेन या यूरोपियन यूनियन या दीगर मुल्कों से नहीं आ रही थी, उनको अमेरिका से आ रही थी। कांग्रेसमैन हूँ, सैनेटर्स हूँ, ट्वीट्स कर रही हूँ, हेयरिंग कर रही हूँ, या फिर अभी उन्होंने जो वोट डाला है वहाँ पर जो रेजोल्यूशन पास किया पाकिस्तान के इलेक्शंस पे, तो सारा उसमें लगता था कि जितना भी सपोर्ट है इनकी बेस है खान साहब की या उनके हामी हो गई सारी अमेरिका से आ रही है। दुनिया के बाकी तो 200 मुल्क हैं, चलो 200 नहीं, 8, 10, 20 मुल्क तो कम अज़ कम इमरान खान साहब की आवाज़ उठानी चाहिए। तो कोई मिडल ईस्ट में से बात करता हो, कोई चाइना करता, सऊदीज़ हैं, कतरीज़ हैं, कोई ईरान है, कोई आपका उसके बाद UAE है और बहुत सारे दुनिया में है। पूरी यूरोपियन यूनियन पड़ी है और ब्रिटेन में सारी उम्र इमरान खान साहब कहते हैं मैंने गुजारी है, वहाँ से भी किसी की कोई आवाज़ नहीं उठी, कोई MP नहीं बोला, कोई हाउस ऑफ लॉर्ड से बात नहीं हो रही। हाँ 2-3 उनके अखबारात में ज़रूर उनकी स्टोरीज़ उनकी छपी हैं जो सामने आई हैं, उसके संडे टाइम्स की है, टेलीग्राफ की है, इकोनॉमिस्ट आया, तो लिहाजा वहाँ पर आएंगे। लेकिन कोई आपको पार्लियामेंटेरियंस बड़े पैमाने
پر کوئی بولتا نظر نہیں آیا جیسے امریکہ میں ہم نے دیکھا تھا. سو ان کی ایفرٹ جو تھی وہ کوشش کی گئی. اور جو میرا خیال سنڈے ٹائمز کا ابھی خان صاحب کا نیا انٹرویو جو آیا ہے اس میں جس میں یہ بتایا گیا ہے کہ انہوں نے اپنے جیل سے ڈیتھ سیل سے بیٹھ کر یہ ساری باتیں انہوں نے بتائی ہیں, تو وہ بھی میرا خیال ہے ایک طرح کا یہ گراؤنڈ ہموار کرنے کی کوشش ہے اس کے لیے, برٹش پارلیمنٹ کے لیے, میڈیا کے لیے, اور جو دیگر سمپتھائزر ہیں خان صاحب کے ان کو بتایا جائے کہ پاکستان کے سابق پرائم منسٹر جو ہیں جو کرکٹنگ ورلڈ کے ہیرو بھی رہے ہیں وہ اس وقت وہ کس حالت میں, اور ان کی پارٹی جو ہے وہ کون سے وہاں پہ یہ مسائل کا سامنا کر رہے ہیں. اس لیے اب دھیرے دھیرے دیکھیں کہ ملاقاتیں جو ہیں بڑھیں گی. اور وہاں سے انہوں نے جیسے ایک خبریں آ رہی تھیں کہ ان کو زلفی بخاری صاحب جو ہیں ان کو باقاعدہ انہوں نے عمران خان صاحب جو ہیں ایک نوٹیفیکیشن کے ذریعے ان کو بین الاقوامی میڈیا کا وہ چارج بھی دیا گیا کہ انٹرنیشنل میڈیا کو وہ زلفی بخاری صاحب جو ہے نا وہ اس کو ہینڈل کریں گے. سو مین فوکس خان صاحب کا 3-4 لوکلی طور پر تو فائٹ کر ہی رہے ہیں, اداروں سے لڑ رہے ہیں, ایجنسی سے لڑ رہے ہیں, پارلیمنٹ سے لڑائی ہو رہی ہے, بھوک ہڑتال پہ ہیں, جو روزانہ کی بنیادوں پہ ان کو کسی نہ کسی کیس میں ان کی گرفتاری ڈالی جا رہی ہے. لیکن اس کے باوجود کچھ چیزیں جیسے میں نے کہا وہ نہیں ہو رہی, موو نہیں کر رہی. خان صاحب کی کوئی رہائی دور دور تک نظر نہیں آ رہی. سو اس سے ان کو لگتا ہے کہ جب تک انٹرنیشنل پریشر نہیں آئے گا حکومتوں پہ یا اسٹیبلشمنٹ پہ, آرمی پہ, تو ان کے لیے شاید کوئی سپیس پیدا نہیں ہوگی. اور وہ اس کو وہ لنک کرتے ہیں بلکہ نواز شریف صاحب کے ساتھ, کہ نواز شریف صاحب کو بھی اگر آپ کو یاد ہو جو ریلیف ملا تھا وہ سعودی عربیہ کے یا امریکنز کے دباؤ سے ملا. بل کلنٹن آئے تھے, انہوں نے جناب مشرف کو کہا تھا 2000 میں آئے تھے مارچ میں, اور پلس وہ سعودی جو کنگ تھے اس وقت شاہ عبداللہ, وہ پھر قطر کے, پھر لیبیا, اس کو ساری لبنان کے جو اگر حریری وغیرہ تھے. سو ایک مشترکہ انہوں نے دباؤ ڈالا تھا مشرف صاحب پہ, جس کے بعد ان کی رہائی ممکن ہوئی تھی. تو ان کو عمران خان صاحب کو بھی یہی لگتا ہے کہ ان کی وہاں پہ عرب ورلڈ میں تو کوئی خان صاحب نے کسی تعلقات بنائے نہیں تھے, جو 2-4 بنائے بھی تھے بگاڑے تھے سعودیز کے ساتھ, نہیں تو بڑا اچھا تعلق تھا. اگر شہزاد محمد کے ساتھ تعلقات ٹھیک رہتے تو شاید خان صاحب آج اس حالت میں جیل میں نہ ہوتے. یقینی طور پر فوج پہ, ایجنسیز پہ یا ان پہ ہاؤس آف شریف پہ دباؤ ڈالنے کی پوزیشن میں تھے کہ خان صاحب کو رہا کریں یا ان کو لیول پلینگ فیلڈ تھے, کوئی نہ کوئی ریلیف لے کر دیتے تھے. لیکن خان صاحب نے انہیں کے ساتھ ہی پھٹا ڈالا ہوا تھا. چائنیز پاکستان پہ امپیکٹ کر سکتے تھے, ان کی چائنیز کے ساتھ بھی پھٹے تھے. امریکن اس پوزیشن میں تھے. میں امریکن اسٹیبلشمنٹ یا امریکن حکومت کی بات کر رہا ہوں, میں کانگریس کی دیگر کی نہیں بات کر رہا, سینٹ کی. تو ان کے ساتھ بھی وہ خان صاحب کی لڑائی جو پوری دنیا کے ساتھ وہ لڑے ہوئے تھے. یورپین یونین کچھ کر سکتی تھی, وہ یورپین یونین کے ساتھ ہی پنگے لیے ہوئے تھے. وہ خان صاحب تو سب سے لڑے ہوئے تھے. تو اب ان کو کہیں سے سپورٹ نہیں مل رہی. کہاں سے سپورٹ ملے؟ بچ بچا کے امریکن سے سپورٹ ہے, یہ وہ ڈیموکریسی کے نام پہ وہ ان کو یا ہیومن رائٹس کے نام پہ کر رہے ہیں. اب برٹن میں وہی کوششیں کی جا رہی ہیں کہ برٹن سے ان کو خان صاحب کو بھی تھوڑا سا ریلیف ملے. اب لگتا ہے جیسے میں نے کہا ہے کہ انہوں نے جس طریقے سے افیکٹولی وہاں پہ آج بات چیت کی ہے, پھر انہوں نے سارا بتایا ہے کہ کیسے پاکستان میں اس طرح کا ان کے بقول ظلم ستم ہو رہا ہے, اور اس کو وہ چاہتے ہیں کہ برٹش پارلیمنٹ جو ہے یا وہاں پر اس کو ٹیک اپ کرے. لگتے ہیں آنے والے دنوں میں جو میری اطلاع اس پہ کوئی ان کے ممبرز بھی بات کریں گے اور شاید کوئی ریزولوشن وغیرہ پاس کی جائے. اب یہ وہی برٹن ہے. مزے کی بات ہے کہ عمران خان صاحب 3.5 سال وزیر اعظم رہے ہیں, وہ برٹن نہیں گئے. یہ میرا خیال پاکستان کے پہلے وزیر اعظم ہوں گے اگر میں غلط نہیں کہہ رہا, جو یہ وزیر اعظم ہو کے برٹن کے دور پر 3.5 سال نہیں گئے. اور مجھے فارن آفس سے اس وقت بھی بتایا گیا تھا, اور لوگوں کو بھی پتہ ہے کہ فارن آفس نے 2 دفعہ ان کی وزٹ جو ہے نا کنفرم کی تھی ان کے برٹش حکام کو, لیکن دونوں دفعہ ان کو منع کر دیا گیا تھا کہ آپ نے نہیں جانا. کہاں سے کس نے منع کیا وہ خان صاحب بھی بہتر بتا سکتے ہیں. ان کے مخالفین تو الزام لگاتے ہیں کہ خان صاحب 3-4 سال ہو گئے اپنے بچوں سے نہیں ملے تھے, وہ گئے بھی نہیں تھے, برٹن بھی نہیں گئے تھے بینگ اے پرائم منسٹر. اس کی جو بھی تجزیات خان صاحب کے پاس ہوں گے خود ہی بتا سکتے ہیں. لیکن آج اسی برٹن میں انہی پارلیمنٹیرینز کے پاس خان صاحب اور ان کی پارٹی کے لوگ گئے ہوئے ہیں جناب کے مرکزیاتیں ہو رہے, جو کہ ہو بھی رہی ہیں بہت ساری, آپ کو نظر بھی آتی ہیں. ان کو لگتا ہے کہ ان کا الیکشن سٹیل کیا گیا. اب ان کا کیا ہوگا؟ مہربانو قریشی صاحبہ بھی تھیں, ابھی سے یہاں پہ کمپین بھی شروع ہو گیا پاکستان میں ان کے خلاف, زلفی بخاری صاحب کے خلاف اور ان کو مہربانو صاحب کے خلاف. جناب یہ دیکھیں انہوں نے جا کے وہاں پہ انگریزوں کی سپورٹ لینے کی کوشش کی ہے, اور ملک کے خلاف, اسٹیٹ کے خلاف, ریاست کے خلاف ایک نیریٹو بنا رہے ہیں. اب یہ نہیں پتا کہ مہربانو صاحبہ جو ہے ان کو یہ پتہ تھا کہ اس طرح کی چیزیں جو ہیں, آف کورس وہ بیٹی ہیں, ان کے والد صاحب جو ہیں جیل میں ہیں, ان کی تو کوشش ہوگی کہ وہ کچھ نہ کچھ اپنے باپ کے لیے کرنے کی کوشش کریں, رہائی کے لیے یا دیگر ایشوز کے لیے. بچے کرتے ہیں. اور بینظیر بھٹو صاحبہ بھی جب وہ اس میں گئی تھیں, اگر ایگزائل میں گئی تھیں, تو وہ بھی اپنی پارٹی کے لیے بیرون ملک, اگر میں غلط نہیں کہہ رہا, وہ بھی اس طرح کی لابنگ کرتے تھے. سارے لابنگ کرتے تھے. لیکن اس وقت جو لڑائی چل رہی ہے, اب دیکھنا یہ ہے کہ اس کو اسٹیبلشمنٹ کی آنکھ سے دیکھتی ہے کہ زلفی بخاری صاحب پہ بھی کیسز ہیں, پرچے مقدمے ہیں. مہربانو صاحبہ بھی آج وہاں پہ موجود تھیں, اور بھی ان کی پارٹی کے لوگ تھے. اب تمام لوگ اس معاملے کو کیسے ڈیل کرتے ہیں, ہینڈل کرتے ہیں. واپسی پہ کیا اسٹیبلشمنٹ جو اتنی غصے میں ہے کہ وہ کیا کرتی ہے. رؤف حسن صاحب جو ہیں وہ ان کا ریمانڈ ہو گیا, وہ کیسے ان معاملات سے نکلتے ہیں. پہلے بھی یہ
انہیں پہ لگتا تھا کہ ان کو یہ پی ٹی اے کے اندر سے کسی نے نام دیے ہیں، جس کے بعد ایک کریک ڈاؤن شروع ہوا ہے ان کے ڈیجیٹل میڈیا کے لوگوں پہ، جو ان کی ٹیمز تھیں. سو لاٹ آف تھنگز آر ہیپننگ یہاں پر. اب اس میں سے کچھ سم ٹائم لوگ پوچھتے ہیں آپ سے کہ کیا ہوگا، کیسے ہوگا. اب ان کو کیا بتایا جا سکتا ہے کیا ہوگا کیسے ہوگا، لیکن میرا خیال ہے حکومت کو اس چیز کے لیے تیار رہنا چاہیے کہ یو ایس کانگریس کے بعد اگلا جو کوئی ان کے لیے کوئی بم شیل کوئی آ سکتی ہے، کوئی قرارداد جو ہے وہ یو کے کی پارلیمنٹ سے آ سکتی ہے. جسٹ مطلب پاسبلٹیز دیئر، لابنگ مزید تیز ہوگی جیسے میں نے کہا. اس کے بعد وہاں سے بھی ہے کہ حکومت پاکستان یا تو وہی اگنور کرے گی جیسے انہوں نے امریکنز کو اگنور کیا ہے. اس کے بعد اگلا ان کی سٹیج ہوگی کہ یورپین یونین کی جو پارلیمنٹ ہے وہاں پہ کچھ لابنگ کی جائے. اب یہ کتنے عرصہ لابنگ چلتی رہے گی، خان صاحب کتنی مشکلوں میں رہیں گے، ان کی پارٹی میں رہے گی. بہرحال ایک کنسسٹنٹ ایک ایفرٹ ہے ان کی پارٹی کر رہی ہے، کیونکہ لوکلی طور پر کوئی سلوشن جو ہے نا وہ نکل نہیں پا رہا خان صاحب کے لیے اور ان کی پارٹی کے لیے، ان کے سمپتھائزر کے لیے. بلکہ ہر گزرتے دن کے ساتھ آپ دیکھیں پیس جو ہے نا ان کے خلاف ایکشنز کی، کریک ڈاؤن کی، وہ بڑھتی جا رہی ہے. مطلب خان صاحب بھی سلو نہیں ہو رہے تو سلو اسٹیبلشمنٹ اور ایجنسیز بھی نہیں ہو رہے ہیں. دو طاقتور لوگوں کا ایک کلیش ہے، ٹکراؤ ہے. اس ٹکراؤ کے نتیجہ آپ بھی جانتے ہیں ہم بھی جانتے ہیں سر کیا نکلے گا.